अर्ज करूंगा, लेकिन बस गुफ्तगू समेट दी। और किस किस का किरदार है अली को हम तक पहुंचाने में, कौन कौन मोहसिन है। तो अगर इन मोहसिनों के एहसानात को शुमार करना चाहें तो माँ से शुरू होगा ये सिलसिला। इसलिए छठे इमाम फरमाते हैं, मन वजद फी क़ल्बिही मुहब्बतना फल यशकुर उम्मा। जो शख्स अपने दिल में हम 14 की मोहब्बत को महसूस करे, उसे चाहिए कि अपनी पाक तीनत माँ का शुक्रिया अदा करे। अर्ज की अगर माँ का इंतकाल हो चुका हो फिर क्या करे? फरमाया उसकी कब्र पे चला जाए, जाके फातिहा पढ़े, कहे माँ मैं तेरा ममनून एहसान हूं कि तूने मेरे बाप की अमानत में खयानत नहीं की। और माँ से शुरू करे तो उस माँ तक पहुंचेगा जो उम्मे अबीहा है, जो अपने बाप के लिए भी माँ का दर्जा रखती है। ये सिलसिला एहसानात जाकर रुकेगा उस खेमे पर जहां से आवाज बुलंद हो रही है, सुब्बत अलैया मसाइब लौ अन्नहा सुब्बत अलल अयामे सिरना लया लया। बाबा जान आपके बाद मेरे ऊपर वो मुसीबतें आई, अगर पहाड़ों पर आती पहाड़ सुरमे में तब्दील हो जाते, अगर दिनों पर आती दिन रातों में बदल जाते। फातिमा ज़हरा अल्लाह का सबसे बड़ा राज, अल्लाह कभी अपने सबसे बड़े राज को आश्कार न फरमाता अगर अली की विलायत का तहफ्फुज मकसूद न होता। अल्लाह ने फातिमा को भेजा है अली को बचाने के लिए। अल्लाह ने सैयदा के नूर को इस कायनात में उतारा है अली की विलायत को बचाने के लिए, अली को कयामत तक आने वाली बाशऊर नस्लों तक पहुंचाने के लिए। अगर इज्जत अली, अजमत अली, शरफ अली, विलायत अली सैयदा ज़हरा को इस कायनात में भेजे बगैर बच सकती तो अल्लाह कभी फातिमा ज़हरा को इस कायनात में ना भेजता। फातिमा ज़हरा सिर्रे उज़्मे परवरदिगार, फातिमा ज़हरा अल्लाह का सबसे बड़ा राज। अली मुत्तकी हिंदी इमाम अहले सुन्नत कंजुल उम्माल में हदीस बयान की कि कयामत के दिन जब सब जमा होंगे, अव्वलीन और आखरीन सब इकट्ठे होंगे, तो ऐसे में खुदा फरमाएगा, या अहला माशर गुज़्ज़ू अब्सारकुम व नक्किसू रुऊसकुम। ए अहला माशर, अपनी आंखों को बंद करो, अपने सरों को झुकाओ। क्यों? इसलिए कि अब मेरे हबीब की बेटी फातिमा ज़हरा, यानी खुदा की मशीयत ये है कि कोई नबी भी आंख उठाकर सैयदा की तरफ ना देखे। ये खुदा की मशीयत है। और सैयदा की मशीयत क्या है? हमें बताने के लिए जब पैगंबर ने पूछा, फरमाया बेटी फातिमा बताएं आपकी जिंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश क्या है? कहा बाबा सिर्फ एक ख्वाहिश है। कौन सी ख्वाहिश है? कहा बाबा कभी कोई नाहमारम मुझे न देखे और मैं किसी नाहमारम को ना देखूं। वो बीबी जिसकी जिंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश है कि कोई नाहमारम आपको ना देखे, ना आप किसी नाहमारम को देखें, फिर क्या मजबूरी थी? एक दिन यही बीबी हजारों अजनबियों के सामने खड़े होकर ये फरमा रही है, मन आरफनी फकत आरफनी। जो मुझे जानता है सो जानता है, जो नहीं जानता अना उअर्रिफुहु, मैं अपना तारुफ कराती हूँ। इअलमू अन्नी फातिमतु बिन्त नबिय्यकुम, पहचानो मैं तुम्हारे नबी की बेटी फातिमा ज़हरा। क्यों गई सैयदा? अली के लिए गई। और ऐसा नहीं, इतनी देर जो खड़े होकर खुतबा दिया, दरबार का जुमला अर्ज करो, दरबार का एक एक लम्हा सैयदा के लिए एक एक साल बन गया। कैसे? 18 बरस की फातिमा जब घर से चली थी सर का एक बाल भी सफेद नहीं था। जब फातिमा ज़हरा पलटकर वापस घर आई सर का एक बाल स्या नहीं रहा था, बीबी का सर सफेद हो गया। इन लम्हों में क्या देखा? इतनी देर खड़े होकर ये मुसीबत कम है। और अब फातिमा पलटी, बस आखिरी जुमला अर्ज करो, पलटी है लेकिन घर नहीं आई, घर नहीं आई। अली को बचाना है, अली को पहुंचाना है। एक एक सहाबी के दरवाजे पर दस्तक दे रही, लेकिन आज कोई दरवाजा नहीं खुल रहा, कोई दरवाजा नहीं खुल रहा। एक दरवाजा खुला, कौन? मुआज़ बिन जबल। दरवाजा खोला, देखा सामने नबी ज़ादी खड़ी। कहा नबी ज़ादी आपने क्यों ज़हमत की, मुझे बुला दिया होता। फरमाया मुआज़ इन बातों को छोड़ो और आओ दरबार में, मस्जिद में आओ। चंद दिन पहले जो गदीर में अली की विलायत की गवाही सुनी थी, आकर दरबार में सबके सामने गवाही दे दो। मुआज़ बिन जबल कहने लगा, नबी ज़ादी जब सारा मदीना खामोश है तो अकेले मुआज़ की गवाही आपके किस काम की? फरमाया तुम बाकियों को छोड़ो, तुमने सुना है तुम गवाही दो।
ایک مرتبہ معاذ بن جبل نے کہا نبی ذاتی مجھے معاف رکھے، میں اتنی ہمت نہیں رکھتا کہ میں لوگوں کے سامنے کھڑے ہو کے یہ گواہی دوں۔ یہ سنا نبی ذاتی آگے بڑھی اور یہ کہتی ہوئے آگے بڑھی، فرمایا اے معاذ یاد رکھنا جب تک زندہ رہوں گی کبھی تجھ سے دوبارہ کلام نہیں کروں گی، جب تک زندہ رہوں گی کبھی تم سے کلام نہیں کروں گی۔ یہ کہا آگے چل پڑی۔ اسی دوران میں معاذ بن جبل کا بیٹا گھر میں داخل ہو رہا تھا، آخری جملے سنے گھبرا گیا، باپ سے پوچھنے لگا نبی زادی کیوں آئی تھی؟ کہا نصرت طلب کر رہی تھی، مدد طلب کر رہی تھی۔ کہا آپ نے کیا جواب دیا؟ کہا میں نے عذر خواہی کی۔ کہا پھر نبی زادی نے کیا کہا؟ کہا نبی زادی نے یہ جواب دیا جب تک زندہ رہوں گی کبھی تجھ سے کلام نہیں کروں گی۔ یہ سنا معاذ بن جبل کا بیٹا الٹے پاؤں مڑا چلا۔ جب چلا تو باپ نے پوچھا کہاں جا رہے؟ کہا کبھی اس گھر میں قدم نہیں رکھوں گا، کبھی اس گھر میں قدم نہیں رکھوں گا۔ کہا تمہارا گھر ہے، میں تمہارا باپ ہوں۔ کہا ہاں یہ میرا گھر تھا اور آپ میرے باپ ہو، لیکن میں اس گھر میں قدم نہیں رکھوں گا۔ کہا کیوں قدم نہیں رکھو گے؟ کہا میں نے پیغمبر کی زبان سے سنا تھا کہ اللہ کی رضا فاطمہ کی رضا میں، اللہ کا غضب فاطمہ کے غضب میں، جس سے فاطمہ راضی اس سے خدا راضی، جس سے فاطمہ ناراض اس سے خدا ناراض۔ بس میرے عزیزوں، یہاں تک کہ حزب حاکم نے محسوس کیا کہ اگر یہ معظمہ کچھ دن اور زندہ رہ گئی اور اسی طرح سے لوگوں کے دروازوں پر جا جا کر ان کے ضمیروں کو جھنجھوڑتی رہی، بیدار کرتی رہی، تو مبادا کوئی ہمیں اس مسند پر نہ بیٹھنے دے۔ اس لیے طے کیا گیا کہ جس قدر جلد ممکن ہو سکے اس شمع ہدایت کو گل کر دیا جائے، اس چراغ ہدایت کو بجھا دیا جائے۔ چنانچہ 50 افراد اپنے ہاتھوں میں لکڑیاں اٹھائے، ڈنڈے اٹھائے، تلواریں اٹھائے، جلانے کا سامان اٹھائے، اس دروازے کی طرف چل رہے ہیں جہاں پیغمبر کھڑے ہو کر قرآن کی آیتیں پڑھا کرتے تھے۔ اور کسی نے قنفذ سے کہا جاؤ دستک دو، اور جب دستک ہوئی علی اٹھے دروازے کی طرف بڑھے، لیکن جب علی دروازہ کھولنے لگے، نبی زادی محافظہ ولایت علی، کائنات میں علی کی ولایت کی سب سے بڑی محافظہ، ایک مرتبہ مولا متقیان کے سامنے آ کر رکی اور سیدہ نے دست ادب جوڑے، علی کے سامنے دست ادب جوڑے اور کہا علی جب تک میرے بابا محمد مصطفیٰ زندہ رہے کبھی انہوں نے خود تلوار نہیں اٹھائی، ہمیشہ آپ نے ان کا دفاع کیا، اس لیے کہ اس وقت روئے زمین پر حجت خدا میرے بابا تھے اور آج روئے زمین پر حجت خدا آپ ہیں، اس لیے آپ خود اپنا دفاع نہیں کریں گے، آج نبی زادی آپ کا دفاع کرے گی۔ علی فرماتے ہیں جیسے نبی زادی مناسب سمجھتی ہے، اب علی پیچھے ہٹے، فاطمہ دروازے کی طرف بڑھی، آوازیں بلند ہوئی، کچھ لمحوں کے بعد دروازے کو آگ لگی، اور جب آگ لگی اور ایسا نہیں کہ دروازہ جلنے کا انتظار کیا گیا، میں نے پڑھا شیخ عباس امی صاحب مفاتیح الجنان نے بیت الاحزان میں لکھا ایک شخص اتنا غصے میں بپھرا ہوا تھا، اس نے جلتے ہوئے دروازے کو لکڑیاں مارنا شروع کی، پھر ٹھوکریں مارنا شروع کی، اور کچھ لمحوں کے بعد یہ دروازہ گرا، یہ دروازہ گرا۔ اے اہل شکریال اور اطراف سے آئے ہوئے مومنین، اپنے دلوں پر ہاتھ رکھ کے مجھے بتانا کیا یہ دروازہ زمین پر گرا؟ کیا یہ دروازہ زمین پر گرا؟ اے کاش زمین پر گرا ہوتا، لیکن امام زمانہ فرماتے ہیں میں اس لمحے کو کبھی نہیں بھلا سکتا جب میری دادی فاطمہ زہرا جلتے ہوئے دروازے اور دیوار کے درمیان تھی، ادھر دروازہ گرا، بی بی کی آواز بلند ہوئی فضا میری طرف بڑھو، میری پسلیاں ٹوٹ چکی ہیں، فضا میرا محسن شہید ہو چکا۔ بس میرے عزیزوں آخری جملہ عرض کروں، یہاں تک کہ دروازہ گرنا تھا، 11 افراد علی کے بیت الشرف میں داخل ہوئے، ایک شخص کے ہاتھ میں رسی ہے، چاہتا ہے کہ علی کے گلوئے ادھر میں رسی ڈالے، جانتا ہے کہ آج فاتح خیبر تلوار نہیں اٹھائیں گے، لیکن اس سے پہلے کہ وہ علی کے قریب پہنچتا، ایسے میں سیدہ اٹھی، فضا کی مدد سے آگے بڑھی، آگے بڑھ کر علی اور اس حملہ آور شخص کے درمیان کھڑی ہوئی، اور کھڑے ہونے کے بعد فرمایا تو میری زندگی میں علی تک نہیں پہنچ پائے گا، میری زندگی میں تو کبھی علی تک نہیں پہنچ پائے گا۔ اس شخص نے کہا نبی زادی درمیان سے ہٹ جا ورنہ ایسا ظلم کروں گا کہ تو ہٹنے پر مجبور ہو جائے گی۔ فرمایا قیامت تک نہیں ہٹوں گی، قیامت تک نہیں ہٹوں گی۔ میرے عزیزوں مجھے معاف کرنا، لیکن یہ مقتل کے جملے ہیں۔ ایک مرتبہ اس شخص نے اپنا داہنا ہاتھ فضا میں بلند کیا اور پھر پوری طاقت سے ایک ایسا تماچا نبی زادی کے رخسار پر مارا